बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं ज़ाहिद महमूद और आप देख रहे हैं ग्रीन पाकिस्तान। नाजरीन, इस वक्त मेरे साथ जो शख्सियत मौजूद है, एक लंबे अरसे से यानी छोटी उम्र में आपने अमली सियासत का आगाज़ किया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के यूँ समझ लें कि बचपन से या टीन एज से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हैं और 2022 के बीडी इलेक्शन में आपने कंटेस्ट किया और दूसरे नंबर पर आए अपनी वीसी से बतौर वाइस चेयरमैन जनाब मोहम्मद शहजाद कुरैशी साहब। शहजाद भाई, सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया। मुख्तसर अपना तारफ़ हमारे सुनने वालों को, वैसे तो मुझे पता है, लेकिन मुख्तसर अपना सियासी जो आपका सफ़र है उसका मुख्तसर तारफ़ करवाएँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ैद भाई, बहुत शुक्रिया आपका और आपके इस ग्रीन पाकिस्तान चैनल का कि अल्लाह आपको सलामत रखे, क्योंकि इससे बहुत सारे लोग हैं जो इससे मुस्तफ़ीद हो रहे हैं और जिन तक ये हमारा पैगाम पहुंच रहा है और आप पहुंचा रहे हैं। मैं अपना तरफ ये है कि ज़ैद भाई, चूँकि शुरू से ही अल्हम्दुलिल्लाह एक सियासी घराना तो हमारा नहीं था, एक मजहबी घराना, और चूँकि हमारे ख़ानदान में कोई ऐसा सियासी मामलात नहीं थे। सही 98-99 से मैट्रिक के बाद हमारी दिलचस्पी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ, और मेरी तकरीबन 98 में मेंबरशिप हुई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। जब बिल्कुल यूँ समझे नाम ही नहीं था, जी मतलब बिल्कुल, खान का नाम था, लेकिन बिल्कुल इसी तरह मैं यूँ समझे कि इधर से मैट्रिक के बाद ये 6 रोड है, उधर से हम लोग जा रहे थे, कैंप लगा हुआ था, बाइक पे था मैं। अच्छा। वहाँ पे अनाउंसमेंट हो रही थी कि जी मेंबरशिप करें तहरीक इंसाफ की। मेरे पास अभी वो कार्ड मौजूद है। चूँकि एक सिस्टम था, उसको जब देखा सुना, उस टाइम तो इतनी मालूमात नहीं थी, लेकिन गाँव की सियासी या दीगर मामलात को देखते हुए तो उसमें मेंबरशिप करवाई। तो बचपन से ही बस, उसके बाद नाज़म का सेटअप मेरे ख्याल में मुशर्रफ दौर में मेरे ख्याल में आया। जी नाज़म। उसमें ये हुआ कि मेरे अपने अजीज़ दोस्त अहबाब, अपने गांव के जो प्यारे लोग थे, अल्लाह उन्हें सलामत रखे, कुछ चले गए, तो मुझे वहाँ से ही नाज़म साहब का लक़ब मिल गया। वहाँ से ही मुझे नाज़म साहब कहना शुरू कर दिया। तो उसके बाद चूँकि आप भी बड़े करीब से जानते हो, हमारा एक ही यूनियन कौंसिल है, हम सारे एक घर के लोग हैं, तो उसके बाद इंशाल्लाह शुरू किया और अभी तक ये सफ़र जारी। और इंशाल्लाह कौन कौन सी जिम्मेदारियां आपके पास हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की? जी, मैं सबसे पहले तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जन्नत में आला मकाम अता फरमाए, अयाज़ भाई थे, उन्होंने सबसे पहले मुझे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यूनियन कौंसिल कुकमान का मैं प्रेसिडेंट रहा हूँ। सही। उसके बाद मुझे सर्कल हमारा था PK45, वहाँ से मैं वाइस प्रेसिडेंट रहा हूँ। जी। और हालिया पिछले दिनों जो हमारा नोटिफिकेशन हुआ था, उसमें मैं जॉइंट सेक्रेटरी डिस्ट्रिक्ट एबटाबाद रहा हूँ। माशाल्लाह जी, ये आपका जो है सियासी सफ़रनामा है जो, और ये आपने 2022 में इलेक्शन कॉन्टेस्ट किया अमली तौर पे, ये पहला इलेक्शन था आपका? जी, मेरा ये अमली तौर पे पहला इलेक्शन था। और मैं अपने जितने भी लोग हैं, मैं उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि मैं समझता हूँ कि जिस तरह उन लोगों ने मुझे मोहब्बत दी, और मैं उन लोगों का, मैं समझता हूँ, कर्जदार हूँ, मकरूज़ हूँ। अच्छा, आगे बढ़ते हैं शहजाद भाई। 2018 का इलेक्शन आपका जो यूसी हमारा, आपका यूसी और फिर उस वक्त का जो हमारा सूबाई हल्का था, अभी 42 हो गया है, तो उस वक्त क्लीन स्वीप एक तरह का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किया था। तो अब क्या समझते हैं 2018 और अब 2024 इलेक्शन होते हैं, तो क्या सिचुएशन है? पहले से सूरत हाल बेहतर लगती है या पहले से ख़राब है या पहले जैसी है? देखिए ज़ैद भाई, मैं ये कहना चाहता हूँ कि देखिए 2018 में अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारे 42 यूसीज़ हैं डिस्ट्रिक्ट एबटाबाद की, हमारी यूसीज़ को अल्लाह ने इज़्ज़त दी। और ये मैं समझता हूँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमारे जितने भी वर्कर, जितने भी दोस्त हैं, उनकी मेहनत है। तो वहाँ पे उस टाइम मैं समझता हूँ कि पार्टी इतनी मैच्योर भी नहीं थी। मौजूदा जो अल्लाह करे ये इलेक्शन हो जाएँ तो हमारी पार्टी मैच्योर है, हमारा मुकाबला ज़रूर होगा। लेकिन मैं समझता हूँ कि इंशाल्लाह जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वोटर है, जो कमिटेड, जो नज़रियाती लोग हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, मैं आपको ये भी एक कहना चाह रहा हूँ कि हमारे बहुत सारे लोग जिन कौंसिल में हम लोग मिले हैं, देखते रहे और अब भी मिलते हैं, मौजूदा जो सूरत हाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हो रही है, उस चीज़ को देखते हुए बहुत सारे दूसरी पार्टियों के लोग ये कह रहे हैं, आगे अल्लाह की मर्ज़ी, लेकिन ये कह रहे हैं कि इस दफ़ा हम वोट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। वोट बैंक आपके ख्याल में 2018 की निस्बत 2024 में इलेक्शन होता है तो 18 की निस्बत ज़्यादा पड़ेगा? इंशाल्लाह। क्यों ज़्यादा पड़ेगा, ये चीज़ भी क्लियर कर दूं कि जो हालिया हमारे चेयरमैन साहब इमरान खान साहब के साथ जो हो रहा है, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो कुछ हो रहा है, लोगों की हमदर्दियों, और पहले वाली बात तो रही नहीं है कि लोगों तक हक़ाइक़ नहीं पहुंच रहे। सही बात। मोबाइल की वजह से हर चीज़ लोगों के घरों में, सोशल मीडिया की वजह से। अच्छा, एक तरफ 5 यूसी इत्तेहाद भी अपना काम कर रहा है, लोगों को जोड़ रहे हैं, और दूसरा ये है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग का जो टिकट है वो सरदार फरीद साहब XMPA जो सरदार मेहताब साहब के कज़न हैं,
وہ ہے، اور پاکستان عوامی تحریک جو کہ آپ کے بڑے قریب ترین جماعت ہے وہ بھی ہیں. تو یہ چونکہ 5 یوسی اتحاد اور عوامی تحریک کا امیدوار بھی موجود ہے، اور ارم یاسر صاحبہ ایک ہیں جی ابھی ان کے میں نے سوشل میڈیا پہ دیکھا کہ وہ بھی الیکشن کے لیے تیار ہیں. تو یہ جو نون لیگ کا اینٹی ووٹ ہے یا پی ٹی آئی کا ووٹ، یہ ڈیوائیڈ نہیں ہوگا اس سے؟ دیکھیں بالکل آپ نے بجا فرمایا، تھوڑے سے معاملات ہیں، لیکن جہاں تک ایک چھوٹا سا ورکر ہونے کی حیثیت سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت ساری چیزیں لوگوں کو کلیئر ہو گئی ہیں، اور بہت ساری چیزیں آنے والے دنوں میں کلیئر ہو جائیں گی. جو 5 یوسیز کا آپ نے جس طرح بات کی، وہ چیزیں ابھی تک میرے خیال میں بہت سارے لوگوں تک تھی یہ چیز، لیکن جوں وہ الیکشن جوں قریب آ رہا ہے، وہ میرے خیال میں آہستہ آہستہ مدھم ہونا شروع ہو گیا. تو یہ نذیر عباسی صاحب کا ٹکٹ کلیئر ہے؟ دیکھیں جی، نذیر عباسی صاحب نے بالکل ان کے منہ سے سننا ہم چاہ رہے تھے، ان کے منہ سے بھی سن لی، آپ بھی اسی میٹنگ میں موجود تھے. جی جی بالکل. چونکہ میں یہ نہیں کہتے کہ جس طرح کے ہم نے بڑے وہ ہمیں پتہ ہے جی اس کا ٹکٹ ایسا نہیں ہے، لیکن آج کی اس میٹنگ میں جس میں آپ بھی موجود تھے، انہوں نے اپنے منہ سے کہہ دیا کہ جی ہمارے این اے اور پی کے دونوں ٹکٹ کلیئر ہیں. این اے پہ ہمارے لیے یاسر خان صاحب آگے اور پی کے پہ نذیر عباسی صاحب. اچھا، کوئی ہفتہ 10 دن پہلے سردار مہتاب صاحب جو کہ 35 سال سے سیاست میں گورنر بھی رہے، سی ایم بھی رہے، اور وہ 85 میں ایک پہاڑی نعرے پہ آئے تھے، تو پھر وہ مسلم لیگ نون کے ساتھ ہو گئے، اور علاقے میں جو کام کروائے وہ تو خیر ایک لمبی تفصیل ہے، یا نہیں کروائے. لیکن ان کا جلسہ میں کور کرنے کے لیے، کارنر میٹنگ میں کور کرنے کے لیے گیا، تو وہاں پہ آپ کے ککمانگ کے جو صدر تھے حاجی ریاض صاحب، جو اب تحصیل کے شاید جوائنٹ سیکرٹری ہیں، وہ موجود تھے، شہزاد اقبال صاحب موجود تھے، اور بہت سارے پاکستان تحریک انصاف کے لوگ میں نے ان کے جلسے میں دیکھے. تو کیا سمجھتے ہیں آپ، یہ آپ کے لیے یہ کیا مطلب، کیا محسوس کیا کرتے ہیں آپ؟ دیکھیں جی زاہد بھائی، بات اس طرح ہے کہ سردار صاحب ایک قداور شخصیت ہے، اور اللہ رب العزت جنہیں عزت دے اس کی عزت کرنی چاہیے. سردار صاحب کے مراسم چونکہ ہماری یونین کونسل میں ایک گھر کی طرح ہیں، اور لوگوں کی محبت ان کے ساتھ ہے. جن بزرگوں کے، جن بھائیوں کے آپ نے نام لیے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ میرا اپنا وجدان کہتا ہے کہ انشاءاللہ جب وہ پولنگ اسٹیشن میں جائیں گے، وہ ووٹ دیتے ہوئے ضرور سوچیں گے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اکثریت میں وہ ووٹ انشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف کا جو بھی نشان ہوا اس پہ وہ ضرور لگائیں گے. لیکن یہ دیکھا یہ گیا ہے کہ کہیں نہ کہیں ایک چیز نظر آ رہی ہے. میرا آپ سے آخری سوال ہے کہ نذیر عباسی صاحب چونکہ ٹکٹ پہ ہیں، اور قومی جو ہمارا حلقہ این اے ہے اس پہ سردار مہتاب اور ان کی کوئی کوارڈینیشن ہو سکتی ہے، اسی لیے تحریک انصاف کے لوگ جو ہے ان کی سمپتی تھوڑی سی سردار مہتاب صاحب کے ساتھ ہے. تو کیا سمجھتے ہیں آپ؟ دیکھیں زاہد بھائی، میں اس کو بالکل کلیئر کٹ کہنا چاہتا ہوں، چونکہ میں یہ نہیں کہ بہت بڑا لیڈر ہوں، لیکن جن احباب کے ساتھ، پارٹی کے جن ذمہ داروں کے ساتھ ہماری بات ہوئی ہے، ایسا ہرگز نہیں ہے. اور یہ عوام پھیلایا جا رہا ہے، یہ لوگوں کو ورگلایا جا رہا ہے، پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو، کہ جی یہ آگے جا کے اس طرح ہوگا. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. یاسر خان وہ شخصیت ہے جو ایئر مارشل صاحب کے بیٹے ہیں، سب سے پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف میں انہوں نے تحریک استقلال اپنی پارٹی ضم کی ہے. اور تیسری بات یہ ہے کہ آج جو پارٹی نے انہیں ذمہ داری دی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ پورے کے پی کے جنرل سیکرٹری، کور کمیٹی کے ممبر، اور جس طرح دوسری یہ چیزیں ہیں، میں نہیں سمجھتا کہ ایسا ہوگا کہ ایک ذمہ دار شخص کو چھوڑ کے یا لوگوں، میں یہ آخری بات آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ صرف پروپیگنڈا ہے، ایسا کچھ بھی نہیں اور نہ ہوگا. پروپیگنڈا ہے یہ پروپیگنڈا ہے کہ یعنی جس کے پاس ٹکٹ ہوگا ووٹ اسی کو ملے انشاءاللہ. ہماری بھی کوشش ہوگی کہ ہم لوگوں کے پاس جائیں، ہم لوگوں کے پاس جائیں گے. اور یہ آپ کے اس چینل کی وساطت سے اپنے دیکھنے والوں کو کہنا چاہ رہے ہیں کہ ہمارا پیغام ہے پاکستان تحریک انصاف کا ایک ادنا سا ورکر ہونے کی حیثیت سے، کہ یہ جماعت پاکستان تحریک انصاف کی ایک تحریک، اور تحریکیں کبھی بھی ناکام نہیں ہوئی. ان کی راہوں میں، ان کی زندگیوں میں مشکلات ضرور آئی ہیں. آج میں ایک پیغام اپنی جماعت کے لوگوں کو، پاکستان کے لوگوں کو، اپنے یوسیز کے لوگوں کو یہ دینا چاہتا ہوں، آج نہ ہماری سیاست روڈ کی ہے، نہ ہماری سیاست پانی کی ہے، نہ ہماری سیاست ایم این اے کی ہے، نہ ہماری سیاست ایم این اے کی ہے. آج پاکستان کی یہ آج جو موجودہ سیاست جو لگی ہے، یہ حقیقی آزادی کی ہے. وہ حقیقی آزادی جس میں آئین اور قانون کی بالادستی ہو، جس کے لیے خان اتنی سٹرگل کر رہے ہیں. میں ریکویسٹ کرتا ہوں، 10 ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں اپنے تمام احباب کو، تمام پارٹی کے لوگوں کو، بلکہ پورے پاکستان کو کہنا چاہتا ہوں کہ آج آئیں اس حقیقی آزادی کا حصہ بنے. کل ہماری آنے والی نسلیں
آج ہم اس پلیٹ فارم پہ کھڑے ہیں اپنے لوگوں کے ساتھ، پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں اور یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ تاریخ میں ہمیشہ یہ بات یاد رکھی جائے گی کہ ہم اس ٹائم ایک ایسے مرد مجاہد کے ساتھ کھڑے تھے کہ جس نے دنیا میں اسلام کا پرچم اونچا کیا، جس نے ہمیشہ آئین اور قانون کی بالادستی کی بات کی، اور جس نے ہمیشہ ایک عام عوام کی بات کی اور ایک انسان کی بات کی. بہت شکریہ شہزاد بھائی وقت دینے کے لیے. تھینک یو. آپ کے چینل کا بہت شکریہ، بڑی مہربانی، آپ نے ہمارا یہ انٹرویو ریکارڈ کیا. تھینک یو، بہت شکریہ.